अस्सलामुअलैकुम। कानूनी टीवी चैनल के दोस्तों को मुनसिफ अवान का बहुत बहुत सलाम। आज मौसम बाहर भी हल्की हल्की बारिश हो रही है लाहौर में, और मैं इधर बैठा हूँ एक होटल में। और आज मेरे सर मेरे पास बैठे हैं, और हमारे प्रोफेसर हैं, सर हैं, उस्ताद हैं, पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, और माहिर तालीम हैं, और बहुत सारी खूबियाँ हैं। मैं आपको क्या बताऊं। मैं पहले आपको दिखाता हूं, फिर नाम भी बताता हूं आपको। ये अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, तो प्रोफेसर मशकूर अहमद सिद्दीकी साहब, ये जी मेरे बहुत प्यारे दोस्त हैं, हमारा बड़ा पुराना ताल्लुक़ है। तो आज देख रहे हैं कि इनकी माशाल्लाह स्मार्टनेस का भी राज इनसे पूछते हैं। और अभी अभी ये ओमान से हो के आए हैं, मस्कत ओमान से। तो हम थोड़ा सा पाकिस्तान के हवाले से इनसे ओमान और पाकिस्तान का तकाबुल और ये वाला पूछेंगे। सर जी, आपका दौरा कैसा रहा है, ये बताएं सिद्दीकी जी साहब। माशाल्लाह जी, बड़ा खुशगवार अच्छा। और बहुत ही अच्छा जी। हम तो इधर बड़ा लोड शेडिंग में जी रहे हैं, जो 12-12 घंटे बिजली नहीं होती, वहाँ होती है। जी ये हमारी बड़ी बदकिस्मती है हाँ जी। कि हम एक एटमी ताकत हैं हाँ। और इसके बावजूद भी मतलब है कि हम बिजली से ये पोजीशन है ये पोजीशन है। जी। वहाँ पर ऐसी पोजीशन नहीं है। अच्छा, वहाँ पे नहीं है। वहाँ पर जी मैं 20 दिन वहाँ रहा हूँ अच्छा। और एक लम्हे के लिए भी लाइट नहीं गई, बिजली एक लम्हे के लिए भी नहीं गई। और वो जो वहाँ अगर आप महसूस करें और कभी वहाँ तशरीफ़ ले गए हों, तो मस्कत में मैं रहा हूँ, तो वहाँ की सबसे अच्छी बात ये है जी कि वो सब सेंट्रली एयर कंडीशन है, उनके हाउसेस, उनके मॉल, उनके ऑफिसेस, उनके तालीमी इदारे। फिर जो सड़कों पर गाड़ियाँ दौड़ रही हैं, वहाँ आपको पैदल शादो नादरी कोई नज़र आता है। अच्छी अच्छी गाड़ियाँ हैं, वो सब उनमें एसी लगे हुए हैं और वो बड़ा मतलब है कि अपना पुरतकल्लुफ़ और पुरसकून अच्छा। ज़िंदगी गुजार। तो वैसे तो सर ओमान हमारा करीबी मुल्क है, ये बलूचिस्तान के बिल्कुल गवादर के साथ लगता है। तो बलूचिस्तान में और अमान में नाम भी मिलते जुलते हैं, तो सफाई सुथराई गुरबत इमारत में कितना फ़र्क है? ये अर्ज़ ये है कि एक तो जो अमान का जो एक जो करेंसी है, हाँ जी। वो रियाल है रियाल है। एंड इट इज़ ए वेरी पावरफुल करेंसी। अच्छा। और वो हमारे 521 रुपये आज का जो मेरे रेट पता चला है, 521। 521 रुपये का एक रियाल है। अल्लाह अकबर। और वहाँ पर गुर्बत तो नहीं है। ये ओमानी करेंसी, दुबई का रियाल तो डिफरेंट है, ये ओमान का ये रियाल। ओमानी रियाल, अच्छा आई एम टॉकिंग अबाउट ओमानी रियाल। जी। ओमानी रियाल जी 500 से ऊपर है और बड़ी बड़ी मजबूत करेंसी है सर, है। मजबूत करेंसी। और बड़ा वहाँ जो अच्छी बात जो है वो ये है कि वो लोग जो हैं उनकी वेजेस भी मुनासिब ही हैं और उनको महंगाई का भी इस तरीके से सामना नहीं। पेट्रोल उनकी मेन जो उनकी पैदावार है, और समंदर जो है उनका है, वहाँ पर वो मछलियाँ पकड़ती हैं। और मस्कत जो है जी कुछ 6-7 जगह पर बीच है। अच्छा। और वो समंदर से लगता है ठीक है। और बहुत ही खूबसूरत शहर है। टूरिज्म वहाँ पे है? टूरिज्म तो जी क्या वहाँ पर तो बंदे ही 80% लोग जो है ना दूसरे नेशनल हैं, पूरी दुनिया से लोग आए हुए अच्छा हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। और वहाँ पर आप लोग जाके देखेंगे, एशिया के तमाम ममालिक वहाँ पर हैं, बांग्लादेश, इंडिया, पाकिस्तान, और इसके अलावा आपका खुदा आपका भला करे अफ़गानिस्तान, फिर मलेशिया, इंडोनेशिया, और फिर आपका फिलिपाइन, सारे वहाँ पर। अच्छा सर। मिस्र वहाँ पर है, दूसरे जो आपका साउथ अफ्रीका, मतलब है पूरा युगंडा, काले गोरे दरमियाने सब वहाँ पर मौजूद हैं। और वो मतलब है कि सर पाकिस्तान के बारे में उनका इमेज क्या है कि कोई? ये आपने बहुत खूबसूरत बात की हाँ है। जी। देखिए मैं वहाँ 20 दिन रहा हूँ, अच्छा। तो वहाँ मैंने कोशिश ये की है कि मैं एक पाकिस्तान का सफारतकारी करूँ पाकिस्तान हाँ, की। ये हाँ मेरी जी। मुझे मैंने कहा जी अगर मैं वहाँ गया हूँ तो पाकिस्तान के लिए मैं कुछ। जी जी। तो वहाँ पर मैंने तकरीबन सब नेशनलिटीज़ से कोशिश की है। जब मैं बाहर निकलता था कि मैं उनसे अपने आप को इंट्रोड्यूस कराता था, फ्रैंक होते थे, हम गुफ्तगू करते थे। फिर वो जब अच्छा इंप्रेशन बन जाता था फिर मैं उनको बताता था कि जी मैं पाकिस्तान, अच्छा। मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। और फिर उनको मैं बताता था कि हम पाकिस्तानी आपके मुल्क को बहुत इज़्ज़त करते हैं, प्यार करते हैं, आप हमारे भाई हैं, आप हमारा
پوری دنیا میں ہم سکون چاہتے ہیں، عزت چاہتے ہیں، پوری دنیا کے ساتھ سکون، پیس چاہتے ہیں، جی اور وہ پھر اس کا بڑا امپیکٹ ہوتا ہے. اچھا تو وہ وہاں پر بھی زیادہ تر جو ہے وہ دوسرے ممالک میں انڈیا کافی چھایا ہوا ہے. انڈیا اس بات سے مجھے اور تقویت ملی کہ میں اپنے ملک کے لیے کچھ کروں، ہاں اور میں نے کیا ہے. اور وہ میں نے جو کیا ہے وہ تمام نیشنلٹیز سے مل کے پاکستان کا جو ایک امیج ہے اس کو میں نے اجاگر کرنے کی کوشش کی. اچھا بڑی اچھی بات ہے سر آپ نے ہمیں بتا رہے ہیں. تو دوسرا موسم آپ کو موسم کی تنگی محسوس نہیں ہوئی باہر سڑکوں پہ؟ جی نہیں، وہاں کا موسم جی پاکستان سے ذرا ہی گرم ہوگا، اچھا ذرا ہی کچھ تھوڑا سا ایسے ہی لگا ہاں لیجیے. ہاں لیکن کیونکہ جی وہاں پر آپ کو بجلی کا کوئی پرابلم نہیں ہے، تو آپ وہ چھت کے نیچے ہیں، سینٹرل ایئر کنڈیشن ہے، گاڑی ایئر کنڈیشن ہے. صرف آپ کو اتنی تکلیف ہوگی جب آپ گھر سے نکل کے گاڑی میں بیٹھیں گے. وہ تقریباً جو ہے نا جی انسان برداشت ہی کر لیتا ہے. وہاں کے مال بہت اچھے ہیں، بڑے بڑے ہوٹل ہیں. تو اسلامائزیشن کے حوالے سے اسلامی ملک ہے وہ آپ کو وہاں پہ اس کا کوئی کلچر جو ہے وہ غالب نظر آیا یا درمیانہ یا کیا؟ دیکھیے میں نے جو وہاں امانیوں سے بات کی ہے تو میں نے ان کو بتایا ہے کہ جی ہمارا آپ برادر مسلم اسلامک کنٹری ہے، ہاں آپ کا ہمارے بھائی ہیں. وہ پاکستان کے لوگ ان سے بہت محبت کرتے ہیں، یہ میں نے ان کو بتایا. تو وہاں جو ہے جی ماشاءاللہ مسجدیں آپ دیکھیں گے صاف ستھری خوبصورت ترین. سلطان قابوس کی جامع مسجد بہت خوبصورت ہے، لیکن وہاں پر ہماری طرح کا ماحول نہیں ہے. اچھا لاؤڈ سپیکر کا استعمال ہوتا ہے لیکن بڑا مطلب ہے کہ مناسب کام کے لیے یہ آپ اذان ہو کو رہی ہے. پاکستان میں ان کے کوئی گھٹن محسوس ہوتی ہے ان کی نسبت ایسے کہ یہاں پہ گھٹن والا نہیں جی ماحول وہ ہے؟ بڑے ان کو وہ اپنے کام سے کام. اچھا مذہب کا وہاں پر کوئی ایسا عمل دخل نہیں ہے کہ آپ وہاں پر کوئی خدا نہ خواستہ کوئی باہر مسجد کے باہر صفحے بچھا دیں یا کوئی ایسا نہ ہو. وہ بڑا اپنا سیدھا کام ہے ان کا. مسجد میں سب نماز پڑھتے ہیں، سب جس کا دل چاہتا ہے، اور کوئی وہاں تنگی نہیں ہے. اور ریلیجن کا انہوں نے بہت آسانی کا ماحول بنایا ہوا ہے. کوئی کسی کے معاملے میں مداخلت نہیں کرتا اور سب اپنے کام سے کام رکھتے ہیں. تو سر آپ کے جب اتنی آپ اچھی جگہ پہ گئے ہیں تو آپ کا یہ دل کیا کہ کاش پاکستان بھی ایسے ہی ہوتا؟ دیکھیے میں آپ سے عرض کرتا ہوں، آپ تو سائنٹسٹ ہیں، پولیٹیکل سائنٹسٹ. جی میں آپ سے عرض کرتا ہوں، آپ دنیا میں کہیں چلے جائیں، ٹھیک. میں اپنے پاکستان جی. جو ہے نا جی میرے وطن کی مٹی، ہاں میرے وطن کی مٹی کی خوشبو، میرا لاہور، میرا پورا ہاں. پاکستان. سر ہم تو اس کے ایک انچ سے پیار کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو لیکن جو ہمارے لوگوں کی حالت ہو گئی ہے مہنگائی سے، جو گھٹن ان میں آئی ہے ہم لوگوں میں، ہاں. جو ایک برداشت ہم ایک دوسرے کو کم کرنے لگے ہیں، اور جو ہماری ویلیوز ہیں ہم ان میں کمی آئی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ تھوڑا ہم میں کمی ہے. ٹھیک. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اپنا وطن پاکستان پھر پاکستان ہے جی، اور انشاءاللہ ہمیں اس کے لیے اچھائی کے لیے کوشش کرنی چاہیے. تو آپ کو امید ہے کہ پاکستان بھی اسی طرح ترقی کرے گا؟ دیکھیں جی ہمیں پورے پاکستان، دیکھیں میں آپ سے عرض کرتا ہوں، میں 2 چیزیں اب میں نے اپنی زندگی کا مقصد بنایا ہے جی. ٹھیک. نمبر 1، ناؤ آئی ایم 77 ایئرز اولڈ. میں نے اپنی زندگی سر کا آپ نے ایج بتا دیا، آپ اتنے لگتے نہیں ہیں، آپ نے بتا دیا 77. سر جی میں ہوں، میں اللہ کا شکر ہے میں ہوں اور زندگی کو اچھا گزارا. ہاں جی ہاں جی. سر عرض یہ ہے کہ جو میں نے اب زندگی کا جو مقصد بنایا ہے نا، نمبر 1 اپنی ذات کو پیچھے کر لیا، نمبر 1 پاکستان، اچھا گڈ. نمبر 2 پاکستان کے عوام. ماشاء یعنی آئی لو مائی کنٹری اینڈ مائی کنٹری مین. اور آپ یقین کیجئے کہ اس کے بعد میں اپنی ذات کو رکھتا ہوں. پہلے یہ 2 چیزیں جو ہیں بہت خوبصورت باتیں. جہاں ملک صاحب جو یہ عوان صاحب جو یہ وطن مقدس ہے، لیکن وطن مقدس اس طریقے سے ہے کہ اس کے رہنے والے جو جس سے وطن بنتا ہے وہ بھی تو مقدس ہے نا. ان کی خوشحالی بھی بہت ضروری ہے، ان کے لیے فلاح اور بہبود ان کی بہت ضروری ہے. یعنی اگر پاکستان جو ہے نا وہ ہمارے عوام سے ہی پہچانا جاتا ہے. تو عوام کو آپ کو سربلندی کے لیے، اگر آپ نے پاکستان کی سربلندی کے لیے کام کرنا ہے تو اپنے عوام کے لیے بھی آپ کو سربلندی کرنی پڑے گی. تو تھینک یو ویری مچ صدیقی صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا ہے قانونی ٹی وی کو، اور مجھے کافی بھی پلائی ہے سر نے. یہ دیکھیں جی یہ سر کا کپ پڑا ہے، یہ بسکٹ بھی پڑے. سر تھینک یو جی. بہت شکریہ. اور انشاءاللہ اللہ سے ہم دعا بھی کرتے ہیں اور ہمیں کام بھی کرنا چاہیے کہ ہم پاکستان کی خدمت کریں. تھینک یو سر، تھینک یو.
تو نہ کتنی خوبصورت باتیں انہوں نے کی ہیں اور ہمیں امید بھی دلائی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان بھی اسی طریقے سے ترقی کرے گا. ہر پاکستانی کا دل ہوتا ہے جب آپ باہر جاتے ہیں نا دل کرتا ہے اچھی چیزیں دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کاش یہ بھی پاکستان میں ہو. تو آپ کو یہ پروگرام کیسے لگا آپ نے ہمیں فیڈ بیک دینی ہے تو میں پھر سر تک آپ کی جو کمنٹس ہیں وہ پہنچاؤں گا. بہت شکریہ. تھینک یو. خدا حافظ.